अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल है, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब आपके लिए नावल की लास्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल का नाम है हरफ़े सादा को इनायत हुआ एजाज़ का रंग और मुसन्निफ़ा है अनीज़ा सैयद। और आज आप सुनेंगे इसकी लास्ट एपिसोड। एक करीबी नर्सिंग होम में उसको रजिस्टर करवा के चंद ज़रूरी चीज़ें दिलवाने और मिसेस जोसेफ को उसके बारे में ज़रूरी हदायत देने के बाद अगली शाम वो वापस चला गया। यहाँ से अगर तुम चाहो तो अपनी दोस्त आलिया चुगताई से रब्ता कर सकती हो। जाने से पहले उसने अपने तई फ़राक दिली से कहा। अफरोज़ को उस वक्त उसके हर अमल, हर बात से शदीद चिढ़ हो रही थी। वो बेजारी से उसकी हर बात सुन रही थी। लाहौर में ज़िंदगी कैदियों की सी थी। वो इस अपार्टमेंट में एक दफ़ा दाखिल होने के बाद यहाँ आने पर ही बाहर निकली थी। उसकी सोच, उसके ख्यालात, सब कुछ उन 4 कमरों तक महदूद होकर रह गया था। इन 6 साढ़े 6 माह में उसने साद के अलावा सिर्फ उन लोगों के चेहरे देखे थे जो टीवी स्क्रीन पर नज़र आते थे। यहाँ हालात मुख्तलिफ थे। वह ताज़ा हवा में सांस ले सकती थी, घर से बाहर निकलकर घूम फिर सकती थी। मिसेस जोसेफ उसके साथ थी और वो खासी बातूनी और खुशगुफ्तार खातून थी। वो उसे इन दिनों की बातें बताती थी जब वो इस्लामाबाद में रहती थी। साद के वालिद उन दिनों इस्लामाबाद में तैनात थे। साद 7वीं ग्रेड का तालिब इल्म था उन दिनों। ये बहुत अच्छा, बहुत नेकतवार लड़का था। ये बाकी बच्चों से बहुत मुख्तलिफ था, बहुत मुख्तलिफ। उन्होंने उसे बताया था। मुझे हमेशा से ही साद बहुत प्यारा लगता था और मेरी इसके साथ बहुत अच्छी एसोसिएशन थी। ग्रेड 7 से A लेवल्स तक ये लोग वहाँ रहे और उसके बाद मैं भी वहाँ से आ गई। मगर साद अक्सर मुझसे बात करता रहता था। 2 मरतबा यहाँ आया और दोनों मरतबा मुझसे मिला भी। अभी कुछ दिन पहले इसने मुझसे रब्ता किया और तुम्हारे बारे में बताया। मैंने इससे कहा कि मैं तो इधर कस्बा में रहती हूँ, अगर तुम इसे यहाँ लेकर आना चाहो तो खुशामदीद। वो बोला, ये तो और भी अच्छी बात है। मैं उसको किसी बड़े शहर में रखना भी नहीं चाहता। मेरे अपने लिए ये एक दिलचस्प तजर्बा है, एक माँ बनने वाली औरत की खिदमत करना। ये बहुत अच्छा लग रहा है। वो मुख्तलिफ काम करते करते उसे बताती। कभी वो उसकी गाड़ी पर ज़रूरी चीज़ें लेने जाती तो वो उसे भी साथ ले जाती। अफरोज़ ने कुदरती मनाजर में घिरा वो खूबसूरत इलाका देखा। वहाँ फार्म हाउसेस थे और पुरानी तर्ज पर बने बेशुमार घर। उधर पाकिस्तान में भी शुमाली इलाके, पहाड़ी इलाके इसी तरह के मनाजिर से भरे हैं। मैंने वो सब इलाके देख रखे हैं, चित्राल, गिलगित, सवात, स्कर्दू। मगर वहाँ सहूलतें मुयस्सर नहीं हैं। यहाँ आम आदमी को भी ज़िंदगी की हर बुनियादी सहूलत मुयस्सर है। ज़िंदगी के मेयार में, क्वालिटी में बहुत फ़र्क है। बातूनी मिसेस जोसेफ की कमेंट्री जारी रहती। तुम लेक डिस्ट्रिक्ट देखोगी, जहाँ वर्ड्सवर्थ पैदा हुआ, उसकी कब्र भी वहीं है। एक रोज़ जब दिनों बाद धूप निकली थी, मिसेस जोसेफ ने उसे ऑफ़र की। अफरोज़ पर उन दिनों जी भरकर सुस्ती छाई थी। वह खुद से, इर्द गिर्द की हर शय से सख्त बेजार थी। उसे रातों को नींद नहीं आती थी और अगर कभी आंख लगती तो उसे डरावने ख्वाब नज़र आते थे। तुम्हारी सेहत बेहतर होने की बजाय ख़राब हो रही है, साथ देखेगा तो नाराज़ होगा। वो मुझे तुम्हारी सेहत के बारे में ख़ास तौर से हदायत करके गया था। उसकी बेजारी देखकर मिसेस जोसेफ को दूसरा ख्याल सूझा। वो वापस आएगा तो कुछ कहेगा ना। वह जब से गया था उसने उन लोगों से रब्ता नहीं किया था। अफरोज़ को रह रहकर ख्याल आता था कि वो उसे अपने सर से उतार कर फेंक गया था और अब वो उम्र भर यूं ही इस अजनबी वतन में भटकती रहेगी। वो अपने वाहिमों और खदशात पर काबू पाने में नाकाम हो रही थी। सियाह साहब बहुत अच्छे आदमी थे। मैं पहले उनके यहाँ काम करती थी जब वो यहाँ हाई कमीशन में थे। फिर उनके ख़ानदान के साथ पाकिस्तान चली गई। वहाँ मैंने एक आला दर्जे का वक्त गुजारा, मगर फिर भी मुझे घर याद आता था। इंसान कहीं भी चला जाए उसे होम कभी नहीं भूलता। तुम्हें भी शायद होम सिकनेस होती है, जब ही तुम यूं बेजार हो। मिसेस जोसेफ ने एक और ख्याल जाहिर किया। अफरोज़ उनकी किसी बात का जवाब नहीं दे पा रही थी। वो उनके सामने बैठी खाली नज़रों से उन्हें सरहद से टमाटर की चटनी और सेब का मुरब्बा बनाते देख रही थी। एक तरफ अवन में उन्होंने सेब की छोटी छोटी पाइस बेक करने के लिए रखी हुई थी। साथ साथ वो एक बड़ी छुरी से बीफ के पतले पार्चे काटने में मसरूफ़ थी। वहाँ पाकिस्तान में मुतवस्सित तबके की इस उम्र की औरतें कोई काम नहीं करती, सिर्फ अल्लाह अल्लाह करती हैं, उसने सोचा। और बहुत दिनों के बाद उसके चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। दोपहर के खाने के बाद मिसेस जोसेफ के साथ वो गाड़ी में बाहर निकली और पहली मर्तबा उसने इर्द गिर्द के मंजर गौर से देखे। वो दरख्तों के उस झुंड के करीब से भी गुजरी जहाँ उस रात अंग्रेज़ बूढ़े मस्ती में मसरूफ़ थे। वहाँ अफरोज़ को साद का हैवला बेतरतीब धुन पर हिलता हुआ नज़र आया। लाला हू इसके कान में आवाज़ गूंजी। बियर सर्दी की शिद्दत को कम करती है। फिर उसे उसकी कही बात याद आई। मुझे यहाँ छोड़कर वो वहाँ अपनी पसंद की ज़िंदगी गुजार रहा होगा। अब तो गालिबन उसने निबाह का तरद्दुद भी ख़त्म कर दिया। इस कस्बे में घूमते हुए उसे वहाँ छाई तन्हाई और उदासी शिद्दत से महसूस हुई। मिसेस जोसेफ ने उसे डव कॉटेज की इमारत दिखाई जहाँ वर्ड्सवर्थ ने अपनी ज़िंदगी गुजारी थी
اور وہ ویران قبرستان بھی جس میں ورڈزورتھ ابدی نیند سو رہا تھا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو شاید وہ اتنی تاریخی جگہ دیکھ کر خوشی سے پھولے نہ سماتی اور اسے فخر بھی محسوس ہوتا، مگر اس روز اس نے یہ جگہ محض دیکھی تھی۔ اسے ورڈزورتھ کی ڈیفوڈل کتنی پسند تھی یہ بھی اسے واپس آ کر یاد آیا۔ گھر واپسی پر انہیں باؤنڈری ہیج کے اندر کرسی پر بیٹھا ایک نوجوان نظر آیا۔ بوبی مائی ڈارلنگ، مسز جوزف اس لڑکے کو دیکھ کر چلائیں۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر مسز جوزف سے گلے مل رہا تھا۔ تم کب آئے بغیر اطلاع کے؟ تمہیں آنٹ باربرا کیسے یاد آ گئیں؟ مسز جوزف بچوں کسی مسرت کے ساتھ کہہ رہی تھیں۔ یہ کون؟ وہ اپنے متعلق کچھ بتا کر افروز کی طرف دیکھنے لگا۔ یہ افروز ہے، سعد کی پارٹنر۔ افروز کے دل پر ایک اور چھری چلی۔ انہوں نے اسے سعد کی بیوی کی حیثیت سے متعارف کیوں نہیں کروایا تھا؟ شاید انہیں بتایا ہی یہ گیا تھا۔ اوہ سعد! وہ نوجوان مسکرایا اور اس نے افروز کو اوپر سے نیچے تک دیکھا۔ افروز نے اپنے گرد لپٹی شال کو مزید لپیٹ لیا۔ سعد کہاں ہے؟ اس نے مسز جوزف سے پوچھا۔ وہ اسے سعد کے متعلق بتانے لگی۔ اوہ میں بھول ہی گئی۔ پھر انہیں یاد آیا۔ افروز میں تمہیں بتانا بھول گئی۔ اب تک وہ انگلش میں بات کر رہی تھی مگر افروز سے اردو میں مخاطب ہوئی۔ یہ بوبی ہے، عبید الرحمن ہے نا؟ انہوں نے اس کا نام بدقت پورا کیا اور پھر اس کی طرف دیکھ کر ہنسنے لگی۔ یہ ضیاء صاحب کے بھائی کا بیٹا ہے، ادھر برمنگھم میں رہتا ہے، اس کا اپنا گیرج ہے، بڑا شاندار کام ہے اس کا، کبھی کبھی ملنے ادھر آ جاتا ہے، وہ بتا رہی تھی۔ عبید الرحمن عرف بوبی کی آمد ہنگامہ خیز ثابت ہوئی تھی۔ وہ متحرک اور زندگی سے بھرپور لڑکا تھا اور یہاں ویکینڈ منانے آیا تھا۔ اس شام تک اس نے افروز سے سوال پوچھ ڈالے کو اس کی اردو کمزور تھی مگر وہ دانستہ اس سے اردو میں بات کر رہا تھا۔ سعد نے تم سے شادی کی یا تمہیں ایسے ہی رکھا ہوا ہے؟ اس نے وہ ازلی و ابدی منحوس سوال کیا تو افروز کا دل ایک مرتبہ پھر مر جانے کو چاہنے لگا۔ وہ حرم پالتے ہیں کیا؟ اس نے درشتی سے جواب دیا۔ اس کی بات سن کر کہکہا لگا کر ہنسا۔ حرم پال کر ابا جان سے جوتے کھانے ہیں اس نے؟ میرا خیال ہے کہ اس نے تمہارے متعلق بھی اپنے والدین کو نہیں بتایا ہوگا۔ افروز نے اس بات کا جواب وہی دیا جو سچ تھا۔ ابھی وہ مقابلے کے امتحان کی تیاری کر رہا ہے، وہ جتنا جینیس ہے یقیناً کوئی مارکا کرے گا، لیکن جب تک یہ مارکا نہیں ہو جاتا اس وقت تک وہ اپنے والد پر مکمل انحصار کرے گا۔ ویسے اس کا بینک بیلنس قابل رشک ہے اور جو سہولتیں اس کو میسر ہیں وہ پاکستان میں وی آئی پیز ہی کو میسر ہوتی ہیں۔ پاکستان کی خصوصاً اور ساؤتھ ایشیا کی عموماً بیوروکریسی زندہ باد۔ سعد کے والد غالباً آج کل فیڈرل فائنانس سیکریٹری ہیں اپنے ملک کے۔ یہ افروز کے لیے نیا انکشاف تھا۔ اس رات تک وہ افروز سے خاصا بے تکلف ہو چکا تھا۔ اس نے اسے اپنے متعلق بتایا تھا۔ اس کے والد فوت ہو چکے تھے اور والدہ جو انگریز تھیں دوسری شادی کر چکی تھیں۔ خود اس نے 2 ناکام شادیاں کی تھیں اور اب تنہا زندگی گزار رہا تھا۔ زندگی کو انجوائے کرنا چاہیے، گھٹ گھٹ کر زندگی گزارنا گناہ ہے، وہ کہہ رہا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ احمق تمہیں یہاں کیوں چھوڑ گیا ہے؟ اپنے باپ کی جوتیوں سے بچنے کے لیے، پھر اس نے خود ہی جواب دیا۔ افروز اس اسرار کو ابھی تک خود جان نہ پائی تھی، اسے کیا بتاتی؟ بوبی سنڈے کو شام واپس چلا گیا اور اتوار کی صبح اس نے ان دونوں کو خوب گھمایا پھرایا تھا۔ وہ انہیں لنکاسٹر لے گیا تھا، اس نے خود بھی شاپنگ کی تھی اور ان دونوں کو گفٹس لے کر دیے تھے۔ افروز کو وہ 2 دن عرصے بعد ایسے لگے جیسے اس نے زندوں کی طرح گزارے تھے۔ بوبی کے جانے کے فوراً بعد ہی پاکستان سے سعد کا فون آ گیا۔ میں اپنے امتحان میں مصروف تھا اس لیے فون نہ کر سکا، تم ٹھیک ہو نا؟ وہ کہہ رہا تھا۔ تم کب آؤ گے یہاں؟ افروز نے سوال کیا۔ معلوم نہیں، شاید کچھ عرصہ بعد آؤں، شاید زیادہ عرصہ لگے، اس نے مبہم سا جواب دیا۔ تمہیں کسی چیز کی ضرورت تو نہیں؟ کسی چیز کی کمی تو نہیں؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ افروز نے نفی میں جواب دیا۔ پھر وہ مسز جوزف سے بات کرتا رہا۔ افروز پر بوبی کی کمپنی کا اثر تھا اور وہ اس اثر کو خود پر قائم رکھنا چاہتی تھی۔ بہت عرصے کے بعد اس نے زندگی کی خوبصورتی کو محسوس کیا تھا اور وہ اسے محسوس کرنے کی خواہش کرنے لگی تھی۔ وہ رویندر سکسینہ تھا، برطانیہ نژاد ہندو۔ اس کی زندگی انگلینڈ میں گزری تھی۔ اسے اس کے والدین سے اس کی لاولد بوا نے گود لے لیا تھا جو لندن میں رہتی تھی۔ بوا کٹر ہندوستانی تھی اور انہوں نے رویندر سکسینہ کی پرورش بھی روایتی انداز میں کی تھی۔ رویندر سکسینہ کو تمام عمر اس ملک میں گزارنے کے باوجود اپنے ملک کی ثقافت اور تہذیب سے خوب واقفیت تھی۔ سیاحت اس کا شوق تھا اور کہانیاں لکھنا اس کا مشغلہ۔ اس کی بوا نے جو مرتے وقت اس کے لیے چھوڑا تھا وہ اکیلے اس کے لیے کافی تھا۔ اس نے اس پیسے کو مختلف جگہوں پر انویسٹ کر رکھا تھا۔ خود وہ سیلانی طبیعت کا آدمی تھا، ٹک کر بیٹھ نہیں سکتا تھا۔ جو بھی آمدنی ہوتی سیر و سیاحت میں اڑا دیتا اور اپنی سیاحت سے واپسی پر اس کے پاس اتنا مواد اکٹھا ہو چکا ہوتا کہ وہ 2-3 کہانیاں لکھ کر انڈیا بھجوا دیتا، جہاں لیڈنگ میگزینز میں اس کی کہانیاں فوراً لگ جاتی تھیں۔ وہ انڈین نوجوان نسل کا مقبول لکھاری بنتا جا رہا تھا۔ یہ بھی اتفاق کی بات تھی کہ پچھلے کچھ عرصے سے رویندر سکسینہ کو احساس ہو رہا تھا کہ دنیا میں ظہور پذیر ہونے والے واقعات میں یکسانیت آتی جا رہی تھی اور اس کی لکھی کہانیوں میں بھی تنوع ختم ہوتا جا رہا ہے۔
وہ کسی نئے موضوع کسی نئی کہانی کی تلاش میں تھا اور اس کے لیے اس نے ارد گرد کے کئی یورپین ملکوں کی سیر کا ارادہ کر رکھا تھا۔ فرانس، اٹلی، اسپین، ہالینڈ، وہ ہر جگہ گھوم آیا تھا اور اس نے اپنے مشاہدات ترتیب دے کر شائع ہونے کے لیے بھجوا دیے تھے، مگر ایک انوکھی کہانی اس کو اب بھی نہیں ملی تھی۔ ان دنوں وہ لیک ڈسٹرکٹ کی تاریخی جھیل دیکھنے آیا ہوا تھا۔ اسے ہمیشہ سے شور و گل اور رنگ و نور سے دور یہ علاقہ بہت پسند تھا۔ وہ اس علاقے میں سارا دن گھومتا پھرتا رہتا تھا اور رات وہیں کہیں کیمپنگ میں گزار لیتا تھا۔ ہر روز اس کا خیال تقویت پکڑتا جاتا کہ دنیا میں کہانی لکھنے کے لیے موضوعات کی کمی ہوتی جا رہی ہے اور اب اسے اصل کے بجائے گھڑی ہوئی کہانیاں لکھنی پڑیں گی۔ پھر ایک روز گراسمیر کے قصبے میں درختوں کے اس جھنڈ میں رکھے بینچ پر اس کی ملاقات اتفاقاً اس لڑکی سے ہو گئی جس نے اسے اپنا نام جہاں افروز بتایا تھا۔ وہ لڑکی ماں بننے والی تھی اور خاصی خاموش طبع تھی۔ وہ اس لڑکی پر چھائی سوگواریت سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکا تھا۔ پھر وہ اسے روزانہ وہاں بیٹھی ملنے لگی اور رویندر سکسینہ سے گفتگو بھی کرنے لگی۔ اس نے نہ جانے کیا سوچ کر خود پر گزرے واقعات بھی اسے سنا دیے تھے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ تم اتنی آزردہ کیوں ہو جبکہ قدرت نے تو تمہارے لیے بہت اچھا انتظام کیا ہے۔ اس سفید ہوتے بالوں اور جھریوں پڑتے چہرے والے شخص کی یہ بات افروز کے لیے تعجب خیز تھی۔ میں ان معاملات کو بہت اچھی طرح سمجھتا ہوں۔ ادھر انڈیا میں، نیپال میں اور بنگلہ دیش میں لڑکیوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح بیچ دیا جاتا ہے۔ ان کی عزتوں کے سودے سرے عام کیے جاتے ہیں۔ ان کی عزتوں سے کھیلنا امیر زادوں کے لیے آئے روز کا کھیل ہے۔ وہاں ہی کیا دیکھو، ادھر ترقی یافتہ مغرب کی طرف دیکھو، ہر دوسرے سیکنڈ میں ایک عورت ریپ ہوتی ہے مگر کوئی قانون نہیں ہے، کوئی پکڑا نہیں جاتا ہے۔ پھر بھی یہ مغرب کا میڈیا ترقی پذیر ملکوں میں ہونے والے ایسے واقعات پر بھونپو بجاتا رہتا ہے۔ خدا کی اس دنیا میں قانون اندھے ہو چکے ہیں۔ تم تو بہت خوش قسمت ہو جو ایسے نیک دل آدمی سے ٹکرا گئی جس نے اگر غلطی کی تو اس کا اتنا بڑا کفارہ بھی ادا کر دیا۔ تم یہاں ہو اور آزاد ہو، تمہیں جو سہولتیں میسر ہیں وہ کسی بھی اے گریڈ شہری کو ایشیا میں میسر ہوتی ہیں۔ پھر رونا کس بات کا ہے؟ روی نے پائپ کا دھواں چھوڑتے ہوئے کہا۔ رونا خودی اور خود اعتمادی کی موت کا ہے، رونا اپنوں سے بچھڑ جانے کا ہے، رونا اپنی زندگی پر سے اپنا اختیار ختم ہو جانے کا ہے۔ کس کو اختیار حاصل ہوتا ہے اپنی زندگی پر؟ رویندر سکسینہ نے متانت سے کہا۔ ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں، جو کچھ بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے، اس کا اختیار ایک غیر مرئی طاقت کے ہاتھ میں ہے۔ ہمارے ارادے، ہماری خواہشات، ہماری سوچیں سب اس کے اختیار میں ہیں۔ پھر اختیار کا رونا کیسا؟ رہا سوال خودی اور خود اعتمادی کا تو وہ تو تم نے خود اپنے ہاتھ سے جانے دیے۔ قدرت نے تو تمہیں اتنا عمدہ موقع عطا کیا خودی اور انا اور خود اعتمادی کو بحال کرنے کا۔ وہ شخص جو تمہاری عزت لوٹنے کا مرتکب ہوا وہی تمہاری عزت بحال کرنے اور کیے رکھنے کے لیے اتنے بڑے بڑے خطرے مول لیتا رہا۔ اس کو اس نکاح جو اس نے تم سے کیا اور اپنی ذاتی زندگی کی مجبوریوں کے درمیان بیلنس قائم رکھنے میں کیا مشکل پیش نہیں آتی ہوگی؟ کیا اسے کسی الزام کا سامنا ہو جانے کا ڈر نہ ہوگا؟ لیکن کیسا ہمت والا شخص ہے وہ، اور اس نے جو کہا اسے نبھایا بھی۔ وہ چاہتا تو تمہاری دوست کے واویلے پر کان نہ دھرتا اور اپنی آزادانہ زندگی جیے جاتا۔ تمہیں تو قدرت کے اس انتظام پر فخر سے سر اٹھا کر جینا چاہیے۔ تمہارے منہ سے خودی اور خود اعتمادی کی موت ہو جانے کا سن کر مجھے حیرت ہوئی۔ میرے اپنے سارے مجھ سے چھوٹ گئے، افروز سسکنے لگی۔ ذرا اپنے دل سے پوچھو، کیا وہ تمہارے اپنے تھے؟ میرے خیال میں تو اس لڑکے سے زیادہ وہ لوگ تمہاری زندگی تباہ کر دینے کے موجب بننے والے تھے۔ اور پھر ایک خاص عرصے کے بعد جب تمہیں اس لڑکے نے زندگی کی روٹین میں دوبارہ سے رواں کیا تو انہیں تکلیف ہونے لگی۔ وہ تمہاری بربادی کی داستان سننا چاہتے تھے، تمہاری آبادی کی خبریں انہیں پسند کہاں آئی ہوں گی؟ مگر وہ جس نے آباد کیا وہ بھی تو دھوکے باز ہے۔ اس نے جتنے کاغذ مجھے دکھائے وہ سب جھوٹے تھے۔ وہ محض وقتی طور پر مجھے خاموش کرانا چاہتا تھا۔ اس نے مجھے عالیہ سے ملنے سے بھی منع کر دیا۔ عالیہ کون؟ عالیہ چغتائی، وہی لڑکی جس نے زندگی میں میری باعزت واپسی کے لیے وہ تمام پاپڑ بیلے۔ افروز نے اپنی آنکھیں خشک کرتے ہوئے کہا۔ اس نے ایک مرتبہ بھی اس شادی کو کسی کے سامنے ڈکلیئر نہیں کیا اور جب لوگوں کو پتہ چلنے لگا تو مجھے یہاں لا کر پھینک دیا، اس ویرانے میں۔ تم اگر تعصب کی اینک اتار کر دیکھو تو تمہیں علم ہوگا کہ اس نے جو کچھ بھی کیا محض تمہارے بھلے کے لیے کیا۔ نکاح، گھر، تحفظ، تمہاری دوست سے ملاقات پر پابندی اور تمہاری یہاں موجودگی سب تمہاری خاطر ہوا، سب کچھ۔ اگر وہ تمہیں یوں ہی دربدر ہونے کے لیے چھوڑ دیتا، اگر وہ تمہاری پرواہ نہ کرتا تو تم کیا بگاڑ لیتی اس کا؟ معاشرہ، لوگ، والدین سب تو تمہیں دھتکار ہی چکے تھے۔ گھر والے تو تمہارے وہی تھے نا جو اتنے عرصے کے بعد ریوالور لے کر تمہیں ڈھونڈنے قتل کرنے چلے آئے، اس پرانی غیرت کا نعرہ لگاتے ہوئے۔ اس سے پہلے وہ کہاں تھے؟ اور تم بتاؤ، جب وہ تمہیں مارنے آئے تو تم نے اپنے بچاؤ کے لیے اس لڑکے کو کیوں بلایا، وہ جو تمہارے بقول قابل نفرت تھا؟ اور ذرا سچ بولو تو بتاؤ کہ کیا تمہیں اب اس کی غیر موجودگی کھٹکتی نہیں؟ کیا تمہیں وہ یاد نہیں آتا؟ افروز نے اپنے ارد گرد ایک نظر ڈالی اور ایک آواز کی بازگشت اس کے ارد گرد پھیل گئی۔ وہ ایک اچھا انسان ہرگز نہیں ہے، وہ شراب پیتا ہے اور لڑکیوں سے دوستی رکھتا ہے،
उसने एक और वजह पेश की। तुम्हारे पास क्या गारंटी है कि वो जिसे तुम्हारे वालिदैन ने तुम्हारे लिए पसंद किया था वो ऐसा नहीं था, या कोई भी जो तुम्हारी ज़िंदगी में तुम्हारा पार्टनर बनकर आता वो ऐसा ना होता। हम खुदा के इरादों के बारे में कुछ नहीं जानते। सक्सेना को खुद अपनी गुफ्तगू पर हैरत हो रही थी। उसने इससे पहले ऐसी दलाइल से भरपूर नसीहत किसी को नहीं की थी। उसने दिल से उस ताल्लुक़ को एक दिन भी कबूल नहीं किया। वो महज अपनी गलती के कफ़ारे को निभा रहा है और इस बात का कई बार वो खुद एतराफ़ कर चुका है। अफरोज़ ने दिल में अनी की तरह गड़ी वो बात भी उगल दी जो हमेशा उसे तकलीफ़ देती थी। वो क्या कहे? क्या तुम उसे इतना कहने का हक़ भी नहीं दोगी? यकीनन लाइफ पार्टनर के तौर पर उसने तुम जैसी लड़की के मुतालिक नहीं सोचा होगा। यकीनन उसके भी कुछ आइडियल्स होंगे। यकीनन ज़िंदगी के नक्शे में और तरह के रंग भरने के बारे में सोचा होगा। मगर ये बताओ, इस बात का वावेला उसने कितनी मर्तबा तुम्हारे सामने किया? कितनी मर्तबा उसने तुम्हारे सामने अपना कोई एहसान जताया? रविंदर जज्बाती होकर एक ऐसे शख्स के बारे में बोल रहा था जिसे उसने कभी देखा भी नहीं था। उसने कहा था कि वो अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजारेगा। मुझसे उसका ताल्लुक़ महज निभा का है। अफरोज़ ने उसकी बात से मुतासिर हुए बगैर कहा। तो है ना, तुम क्या कर लोगे अगर वो निभाएगा भी नहीं तो? ज़रा इस ज़िंदगी का तसव्वुर करो जिसमें उसका ये निभा तुम्हारे साथ ना होगा, जिसमें वो तुम्हें तुम्हारे सारे इख्तियार वापस सौंप कर आज़ाद कर देगा, तुम्हारी खुदी और खुददारी समेत। रविंदर सक्सेना ने अपना थैला उठाकर उसकी डोरियाँ कसते हुए कहा। जो नहीं है तुम उसके मातम में मशगूल हो, जो है उसका शुक्र कब अदा करोगी? वो उठते हुए बोला। ये कोई एहसान नहीं है उसका तुम पर। जो स्टेटस उसका उस मुल्क में है वो सारा का सारा जाता रहता। अगर इस स्कैंडल की भिनक भी किसी मीडिया रिपोर्टर के कान में पड़ जाती, तुम तो सूरत हाल को समझती ही नहीं, वरना तुम उसे बुरी तरह एक्सप्लॉइट कर सकती थी। भला ये भी कोई बात हुई कि जब चाहा पैसे के बल पर किसी की इज्जत लूट ली जाए और जब चाहा उसकी इज्जत बहाली का ऐलान करके नेकी और एहसान के झंडे बुलंद कर लिए जाएं। दूसरी तरफ वो भी था जिसे साद के सारे अमल में बदनीयती और एक्सप्लॉइटेशन नज़र आ रही थी। अहमद थी तुम्हारी दोस्त जो साद की इस निकाह वाली ऑफ़र के धोखे में आ गई। थोड़ा इंतज़ार करती, वो एनजीओ वाले यकीनन इस सिलसिले में कोई कदम उठाते। इसी बात के खौफ नहीं तो साद को अफरा तफरी में ये निकाह कर लेने पर मजबूर कर दिया। और फिर निकाह करने के बाद क्या कर रहा है तुम्हारे साथ? कभी यहाँ छुपा, कभी वहाँ छुपा। चोरों जैसी ज़िंदगी जैसे सारा गुनाह तुम्हारा है। खुद तो वो एक आज़ाद मज़ेदार ज़िंदगी गुजार रहा है, ऐश करता फिर रहा है। बॉबी की बातें जहाँ अफरोज़ को डबल माइंडेड कर देती थी। फिर एक कोहर में लिपटी सुबह को उसने उस नर्सिंग होम में एक सेहतमंद बच्चे को जन्म दिया। मिसिस जोसेफ उसके साथ थी। उसके समझ में नहीं आता था कि वो इस बच्चे की पैदाइश पर क्या सोचे। वो गुनाह की पैदावार था या निभा की? उसे खुश होना चाहिए था या खूब रोना चाहिए था? मैंने साद को इतला कर दी है। वो वैसे भी कल सुबह की फ़्लाइट से आ रहा था। उसे इस वक्त के बारे में बहुत फ़िक्र थी, मिसिस जोसेफ ने उसे बताया। एक दिन उस नर्सिंग होम में गुजार कर वो घर वापस आ गई और उसी दोपहर साद वहाँ पहुँच गया। वो पहले से ज़्यादा सेहतमंद और सुर्ख और सफ़ेद नज़र आ रहा था। उसने इंतहाई मोहब्बत और खुशी से बच्चे को अपनी गोद में ले लिया। वो बच्चा जिसे अफरोज़ ने अभी तक ठीक से देखा भी नहीं था। बेबी बिल्कुल तुम्हारी तरह है साद, मिसिस जोसेफ खुशी से कह रही थी। अफरोज़ ने उसका रद्द-ए-अमल देखा। वो मुस्कुराते हुए सर हिला रहा था। ये उन लम्हात का अक्स अपने चेहरे पर साथ लेकर आया है ताकि मुझे याद दिलाता रहे कि मेरी गलती ऐसी थी जिससे पीछा छुड़ाना मेरे लिए मुमकिन नहीं था। बाद में अफरोज़ के पास तन्हाई में उसने कहा, ये कुदरत की लाठी है जो बेआवाज़ होती है। अफरोज़ ने दुरुस्त लहजे में कहा। मैं इस बात से इनकार तो नहीं कर रहा, उसने नीची आवाज़ में कहा। और ये तुम रूठी क्यों पड़ी हो? तुम्हारा रवैया मेरी समझ में नहीं आ रहा। तुम्हें जिस बात का इल्म है वो क्यों पूछ रहे हो? मैं मुकाबले के इम्तिहान में मसरूफ़ था। ये कोई मामूली काम नहीं था। ये सब जो तुम्हारे लिए हो रहा है, इसे उम्र भर निभाने के लिए मुझे डैडी के परों तले से निकलना है। मुझे खुद अपना स्टेटस बनाना है। ये अखराजात अब मेरी हिम्मत से बाहर हुए जा रहे थे। उसने सच्चाई से एतराफ़ किया। तुम्हारा बैंक बैलेंस काबिल रश्क है और जो सहूलतें तुम्हें वहाँ मुयस्सर हैं वो सिर्फ VIPs को मुयस्सर होती हैं। अफरोज़ ने बॉबी के कहे अल्फाज दोहराए। तो उसने कुछ ना समझते हुए उसकी तरफ देखा। तो फिर अखराजात हिम्मत से बाहर कैसे हुए जा रहे हैं? साद को उसके जहरखंद लहजे से यकीनन तकलीफ़ हो रही थी। तुम्हें मालूम है कि मैं तुम्हारी यहाँ रिहाइश के सिलसिले में मिसिस जोसेफ को कितनी रकम अदा करता हूँ? तुम्हें मालूम है कि उस निकाह वाले वक्त से लेकर अब तक वहाँ लाहौर में तुम्हारी रिहाइश और ज़रूरियात पूरी करने से लेकर यहाँ आने के सिलसिले में होने वाले अखराजात की मद में मैं क्या और कितना खर्च कर चुका हूँ? वो कदरे ऊंची आवाज़ में बोला। ये तुम्हारा ऑप्शन था। अफरोज़ की ये बात उसका दिल जला गई। हाँ, ये मेरा ऑप्शन था और मैंने कभी इसकी शिकायत भी नहीं की। मैं इस ऑप्शन को निभाने के लिए कुछ भी कर लूँ, तुम कभी खुश नहीं होगी, क्योंकि तुमने खुश होना और शुक्रगुजार होना सीखा ही नहीं। तुम सबक पढ़ाओगे मुझे खुश होने के और शुक्रगुजार होने के। अफरोज़ ने अपने ऊपर से कंबल हटाकर बेड से टांगे लटकाकर बैठते हुए कहा। तुम जो दूसरों की खुशियाँ और सुख छीनने वालों में से हो। मैं सच कहता हूँ, तुम वाकई सख्त नाशुक्री हो।
साद ने कुर्सी की पुश्त पर बेबसी से हाथ मारा। मैं ये नहीं चाहता था, किसी कीमत पर भी नहीं। उसने काट में लेटे बच्चे की तरफ इशारा किया। तुमने इस पर इसरार किया। मैंने इसरार को मान लिया सिर्फ इसलिए कि शायद तुम्हारे दिल का सुकून मेरे इसरार को कम कर दे। तुम्हारी दोस्त ने मुझे बताया कि तुम्हें रुपये पैसे से ज़्यादा इज्जत दरकार है और उसकी सिर्फ एक ही सूरत है कि मैं तुमसे निकाह कर लूँ। मैंने उस सूरत के सामने भी सर झुका दिया, महज इसलिए कि मैं तुम्हारा सुकून छीन कर खुद बेसुकून रहने से डरता था। तुम वहाँ महफूज नहीं थी, तुमने खुद देखा। मैं तुम्हारा तहफ़्फ़ुज़ चाहता था। मैं तुम्हें यहाँ ले आया ताकि तुम आज़ाद और महफूज ज़िंदगी गुजार सको। और ये सब जो मैंने किया महज ऐसे ही नहीं हो गया, उसने चुटकी बजाते हुए कहा। इसके लिए जो मैंने कुर्बान किया उसकी दास्तान मैं तुम्हें कभी नहीं सुनाऊंगा, क्योंकि मैंने तुम पर कोई एहसान नहीं किया। मैं समझता था तुम्हारे इस इसरार का जो ये नतीजा निकला है। उसने एक मरतबा फिर बच्चे की तरफ इशारा किया। तुम इस पर ही खुश हो जाओगी, क्योंकि मैं जो ये हरगिज़ नहीं चाहता था। मैं इसका चेहरा देखकर सड़ता पा खुशी की एक ऐसी कैफियत में घिर गया हूँ जिसका बयान मुश्किल है। मगर तुम तो इस पर भी खुश नहीं हो। मुझे लगता है कि तुम्हें आदत हो गई है हर नई सूरत हाल को एक्सप्लॉइट करने की, मुझे जज्बाती तौर पर ब्लैकमेल करने की, मुझे एक नई मुशक्क़त में डालने की। और मैं ये सब महज इसलिए सहता आया हूँ कि मेरे ज़मीर पर अपने किए का बोझ है। लेकिन ये बोझ कब तक बोझ रहेगा? मैं आज इस बोझ से खुद को आज़ाद समझता हूँ। यह बच्चा मेरा बेटा है, इसकी वल्दियत के खाने में मेरा नाम है। मेरा खुदा गवाह है कि मैंने अपनी ज़िंदगी की इन दो हकीकतों से, उसने अफरोज़ और बच्चे की तरफ इशारा किया, कभी फ़रार का सोचा भी नहीं। हाँ, ये ज़रूर कहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी की कुछ जोहतें हैं और भी हैं। मेरे वालिदैन मेरे इस फ़ेल के ज़िम्मेदार नहीं थे, मगर मेरे सिलसिले में उनके कुछ ख्वाब हैं। मैं अपने घर का बड़ा बेटा हूँ, उस घर की कई खुशियाँ मुझसे वाबस्ता हैं। मैं उनके सर पर अपनी गलतियाँ और उनके कफ़ारे मुसल्लत नहीं कर सकता। वो मेरे लिए जो भी फ़ैसला करेंगे मुझे कबूल होगा। मगर ज़िंदगी का दूसरा पहलू तुम और ये बच्चा हो। मुझे मालूम है कि मैंने ज़िंदगी के इन दोनों पहलुओं को साथ लेकर कैसे चलना है। तुम्हें मुबारक हो दोनों पहलू और उनको साथ चलाने का अज़म। अफरोज़ उठकर चिल्लाई। मैं तंग आ चुकी हूँ फ़रार की इस ज़िंदगी से। इससे छुपो, उससे छुपो, महदूद पैमाने पर ज़िंदगी गुजारो, साथी की रफ़ाकत को तरसो। साथी भी वो जो हमेशा गलती के कफ़ारे को निभाने की बात करता है, जिसने आज तक दिल से इस रिश्ते को तस्लीम ही नहीं किया। मुझे ऐसी ज़िंदगी नहीं चाहिए। इससे तो बेहतर था कि उस रोज़ अजीज़ और जहाँ आरा मुझे वाकई कत्ल करके चले जाते। इस ज़िंदगी से तो मौत अच्छी है। वो चिल्लाते चिल्लाते हारने लगी। उसे शदीद नकाहत महसूस हो रही थी। साद ने आगे बढ़कर उसे सहारा दिया और उसके कांपते वजूद को बिस्तर पर लिटा दिया। तुम डिप्रेशन का शिकार हो रही हो और तुम्हें कमज़ोरी भी है, वो उसके बाल से हिलाते हुए बोला। अफरोज़, तुम नहीं जानती, तुम बहुत सौ से अच्छी ज़िंदगी गुजार रही हो। ये और भी बेहतर होती चली जाएगी। तुम्हारी तमाम ख्वाहिशात पूरी होंगी, ये मेरा तुमसे वादा है। वो कह रहा था मगर वो कुछ सुन नहीं पा रही थी। बच्चे की पैदाइश का सुनकर बॉबी उस वीकेंड चला आया। साद उसे वहाँ देखकर हैरान हुआ। साद ने बच्चे का नाम मोमिन रखा था। बॉबी मोमिन के लिए कई चीज़ें लाया था। साद को यह सुनकर भी हैरत हो रही थी कि वो उसके और अफरोज़ के ताल्लुक़ के मुतालिक सब कुछ जानता था। वो उन दोनों की बेतकल्लुफ़ी पर भी हैरान था। अफरोज़ ने उसके सामने दानिस्ता बॉबी से ज़्यादा बेतकल्लुफ़ी का मुज़ाहरा किया था। वो उसकी हर बात पर खिलखिलाकर हंस रही थी। वो साद का रद्द-ए-अमल देखना चाहती थी, मगर वो संजीदा और खामोश था। ये तुम्हारी दोस्त आलिया चुगताई का फ़ोन है। वो कुछ देर के लिए बाहर निकला था। वापसी पर उसने मोबाइल अफरोज़ को पकड़ाते हुए कहा। आलिया? अफरोज़ ने दोहराया और फ़ोन कान से लगा लिया। तुम कितनी खुशकिस्मत हो अफरोज़, तुम्हें खुदा ने बेटा भी दे दिया और इतना ख्याल रखने वाला शोहर भी। देखा, बुरे दिन कितनी जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। मैं बहुत खुश हूँ अफरोज़। मैं हर रोज़ सोने से पहले तुम्हारे लिए दुआ करती हूँ, हालांकि तुम यहाँ से जाने से पहले मुझे मिली तक नहीं। अफरोज़ सुन रही थी मगर जवाब नहीं दे रही थी। अफरोज़, हेलो। आलिया की आवाज़ आई। तुम मेरी आवाज़ सुन रही हो ना? तुम बोल क्यों नहीं रही? तुमने साद को देखा? देखो वो कितना बदल गया है। पिछले दिनों जब मैं उससे मिली तो मैं हैरान रह गई। ये वो शख्स तो नहीं था जो मुझे पहली बार मिला था टेनिस कोर्ट से बाहर। और तुमने देखा, वो नेशनल चैम्पियनशिप भी जीत गया है। और अब देखना उसका रिज़ल्ट भी ज़बरदस्त आएगा। उसने अपना रास्ता दरियाफ्त कर लिया है अफरोज़। किस्मत ने तुम्हारे लिए कितने मुनफरिद और बुलंद शख्स को चुना है, ख्वाह वो तुमको कैसे भी मिला। आलिया अपनी कहे जा रही थी, मगर अफरोज़ उसकी किसी बात का जवाब भी नहीं दे पाई थी। उसने फ़ोन बंद कर दिया। साद बड़े गौर से उसे देख रहा था और बॉबी मोमिन के साथ बातें करने में मसरूफ़ था। साद, तुमने अफरोज़ को यहाँ क्यों फेंक रखा है? इसे लंदन में क्यों नहीं रखते? यार, तुम इसके साथ जुल्म कर रहे हो, बॉबी ने रात को खाना खाते हुए कहा। अच्छा तो ये तुम हो, साद ने दिल में सोचा, मगर बॉबी की बात का जवाब नहीं दिया। ये यहाँ रहकर करेगी भी क्या? इस बोर और खुश्क इलाके में जिस मकसद के लिए तुमने इसे यहाँ रखा था वो तो पूरा हो गया। अब आगे तुम्हारे क्या इरादे हैं? बॉबी उसे बोलने पर उकसा रहा था। उधर आंटी, सुना है तुम्हारा रिश्ता पलवशा से तय कर रही हैं। अंकल शुजात की बेटी है ना पलवशा।
مجھے یاد ہے، یہیں لندن اسکول آف آرٹ اینڈ ڈیزائن سے پڑھ کر گئی ہے۔ وہ بہت خوبصورت اور اسٹائلش ہے، ایک پرفیکٹ میچ۔ آنٹی بہت جینیس ہے۔ سعد نے سوپ پیتی افروز کو دیکھا جس کے چہرے کے تاثرات اس کے اندر کی کیفیت کو صاف ظاہر کر رہے تھے۔ مسز جوزف، آپ افروز کو دودھ باقاعدگی سے دے رہی ہیں نا؟ اس نے کسی بھی قسم کا رد عمل ظاہر نہیں کیا تھا اور ایک بالکل ہی مختلف بات کی تھی۔ افروز نے سوپ کے پیالے میں چمچ پٹک دیا اور اپنی جگہ سے اٹھ گئی۔ مومن کے رونے کی آواز آنے لگی۔ وہ مسز جوزف کی طرف چلی گئی۔ تم نے دیکھا وہ کتنی بور ہو چکی ہے یہاں؟ یار اسے زندگی سے اتنا دور تو مت کرو۔ لوگ داشتائیں رکھتے ہیں مگر یوں تو نہیں۔ بوبی اپنی بات کہنے سے باز نہیں آیا۔ دوسرے ہی لمحے وہ فرش پر بیٹھا اپنا جبڑا سہلا رہا تھا۔ کسی کے معاملے میں بے تکا بولنا تمہاری عادت بنتی جا رہی ہے شاید، سعد اس کے سر پر کھڑا کہہ رہا تھا۔ تمہیں اچھی طرح معلوم ہے کہ میں کون ہوں اور مجھ پر ایسی باتوں کا کیا اثر ہوتا ہے۔ تمہارا شوہر غالباً برا مان گیا۔ افروز کے وہاں آنے پر بوبی نے اپنا جبڑا سہلاتے ہوئے کہا۔ جب کوئی انصاف کی بات کرے تو انہیں یوں ہی برا لگتا ہے، افروز نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ انصاف کیا ہوتا ہے اور بے انصافی کیا چیز ہے اس کا اندازہ تمہیں نہیں ہے، اسی لیے اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہی ہو۔ جس دن دونوں کے درمیان فرق پتہ چل گیا سر پکڑ کر رو گی، سعد نے سخت لہجے میں کہا۔ سعد کے جانے کے بعد افروز کو قطعی یاد نہیں رہا کہ وہ اسے کیا بتا کر اور کیا سمجھا کر گیا تھا۔ اسے صرف اتنا یاد تھا کہ بوبی نے اس کا رشتہ طے ہونے کی بات کی تھی اور اس نے اس سے انکار نہیں کیا تھا۔ بوبی اسے یہ بھی یاد دلاتا رہا تھا کہ اس کے یورپ کے پچھلے ٹور پر وہ دونوں کن کن قہوہ خانوں میں جاتے رہے تھے اور انہوں نے کتنے جوئے جیتے تھے۔ وہ اسے ان لڑکیوں کے نام بھی یاد دلاتا رہا تھا جن کی رفاقت میں انہوں نے وہ 1 ماہ گزارا تھا۔ وہ اسے پرانی اور نئی شراب کے ذائقوں میں فرق بھی یاد دلاتا رہا تھا۔ یہ سب وہ باتیں تھیں جو افروز کو سعد سے مزید متنفر کر رہی تھیں، مگر افروز کو یہ یاد نہیں رہا تھا کہ وہ بوبی کی کسی ایسی بات پر مشتعل نہیں ہوا تھا۔ اسے یہ بھی نہیں یاد رہا تھا کہ وہ بوبی کی کس بات پر مشتعل ہوا تھا۔ مومن کو مسز جوزف سنبھالتی تھی اور خود افروز کبھی ادھر ہی قصبے میں اور کبھی بوبی کے ساتھ قصبے سے باہر گھومنے نکل جاتی تھی۔ اس نے بوبی کے ساتھ ہی لندن شہر دیکھا اور اس کے نواحی علاقے بھی۔ اسے عرصے کے بعد رنگ، روشنی اور زندگی کی خوبصورتی نظر آئی تھی۔ وہ رفتہ رفتہ اپنے غم بھولنے لگی تھی۔ اسے بوبی کی رفاقت بھی اچھی لگتی تھی، وہ جو ہنستا ہنساتا رہتا تھا اور زندگی کے ایک ایک لمحے سے خوشیاں کشید کرنے کا قائل تھا۔ افروز چوروں کی سی زندگی سے نکل کر آزادی کی زندگی میں سانس لینے لگی تھی۔ اس پر سے گزرے وقت کے اثرات کم ہوتے جا رہے تھے۔ رویندر سکسینہ نے اس لڑکی کو کئی ماہ بعد دیکھا تھا۔ وہ جس لڑکے کے ساتھ ادھر آ رہی تھی وہ اسے اس کا لائف پارٹنر سمجھا تھا، مگر اس لڑکی نے اسے بتایا تھا کہ وہ کوئی اور لڑکا تھا۔ رویندر سکسینہ کو خود بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ لڑکا وہ ہو ہی نہیں سکتا تھا جس کے متعلق اس لڑکی نے اسے اپنی پہلی ملاقات میں بتایا تھا۔ اس نے اس لڑکی کے چہرے پر مسرت پھوٹتی دیکھی تھی۔ وہ بات پہ بات کھلکھلا رہی تھی۔ وہ پہلے اتنی خوش شکل نہیں لگ رہی تھی مگر اس روز اسے اندازہ ہوا کہ وہ اچھی خاصی خوبصورت تھی۔ اس لڑکی کو شاید زندگی کا یہ رنگ بھا گیا ہے۔ اور وہ لڑکا، اس نے اس کے شوہر کے بارے میں سوچا مگر اس کی سمجھ میں نہیں آیا۔ سعد، تم جلد ادھر آنے کی کوشش کرو۔ وہ مسز جوزف تھیں جو فون پر سعد سے بات کر رہی تھی۔ میں دیکھ رہی ہوں افروز نے عبادت کرنا چھوڑ دی ہے۔ پہلے میں نے اسے آدھی رات کو اٹھ کر نماز پڑھتے دیکھا ہے، مگر اب وہ کوئی نماز بھی نہیں پڑھتی۔ اسے مومن میں بھی کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ وہ بس بوبی کے ساتھ یا تو فون پر گفتگو کرتی رہتی ہے یا پھر وہ آ کر اسے لے جاتا ہے۔ کوئی گڑبڑ ہے سعد، بہت گڑبڑ۔ جو گڑبڑ ہونا ہوتی ہے مسز جوزف، اسے ہونے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ سعد کی سنجیدہ آواز مسز جوزف نے سنی۔ افروز جن حالات کا شکار ہوئی ہے ان میں ایسا ہونا ناممکن بھی نہیں ہے۔ آپ فکر مت کریں، میں جلد آنے کی کوشش کروں گا۔ وہ اتنی جلدی دوبارہ آ سکتا تھا یہ افروز کو اندازہ نہیں تھا۔ تم کہاں سے آ رہی ہو؟ سعد نے بوبی کو باہر صحیح واپس جاتے دیکھ کر پوچھا۔ میں گھومنے گئی تھی، کچھ ضروری چیزیں لینی تھی، اس نے لاپرواہی ظاہر کرنے کی کوشش کی۔ سعد نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا جس پر مہارت سے میک اپ کیا گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں کاجل لگا تھا اور ہونٹوں پر لپسٹک بھی سجی تھی۔ اس نے بالوں کو ترشوا رکھا تھا اور شلوار قمیض کی بجائے وہ پینٹ شرٹ میں ملبوس تھی۔ اس کے کندھے پر لیدر کی جیکٹ بھی لٹک رہی تھی۔ تم اپنے لیے غلط راستہ چن رہی ہو افروز، اس نے اپنا غصہ دباتے ہوئے کہا۔ میرے راستوں کے غلط اور درست ہونے کا فیصلہ آخر کب تک تم ہی کرتے رہو گے؟ وہ بپھر کر بولی۔ یوں کر لو، ایسے کر لو، ویسے کر لو، میں کوئی الیکٹرانک مشین ہوں جس کا ریموٹ کنٹرول تم اپنے ہاتھ میں لیے پھرتے رہو گے؟ جو بھی سمجھ لو، وہ اس کے عین سامنے کھڑے ہوتے ہوئے بولا۔ پہلے تم کیا تھیں اور کیا کرتی تھی مجھے کوئی سروکار نہیں اس سے، مگر اب تم ایک بچے کی ماں ہو، وہ بچہ جو جیسے بھی صحیح میرا بیٹا ہے۔ آئی ڈیم کیئر، وہ پاؤں پٹک کر بولی۔ تم تھے اس آفت میں مجھے پھنسانے والے، تم ہی اس آفت کو بھگتو گے، مجھے نفرت ہے۔
اس کی بات کو سعد کے تھپڑ نے مکمل نہیں ہونے دیا۔ وہ چہرے پر ہاتھ رکھ کر وہیں ساکت کھڑی رہی۔ تھو، اس نے فرش پر تھوک دیا۔ تم مردوں کے پاس ایک ہی ہتھیار ہے، ہاتھ اٹھانے کا ہتھیار۔ جو بات تمہارے خلاف مزاج ہوئی اس پر تم نے ہاتھ اٹھا لیا۔ تم تو حقیقی مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے پھر رہے ہو۔ حقیقی مسلمان ایسے ہوتے ہیں کیا؟ نہیں، وہ سخت لہجے میں بولا۔ وہ اتنے احمق نہیں ہوتے کہ انسان کی پہچان کیے بغیر زندگیوں کے اہم فیصلے محض خدا کے حضور سرخرو ہونے کے خیال سے کر لیں۔ مجھے افسوس ہے کہ میں نے تمہیں پہچاننے میں غلطی کی، اور یقیناً عالیہ چغتائی بھی اسی غلطی کا شکار ہوئی۔ تمہارے جیسے لوگ ایسا خلوص اور اتنا خیال قطعی ڈیزرو نہیں کرتے۔ تو مت لٹاؤ خلوص اور خیال، کم از کم میں اس ہر وقت کی احسان مندی کے اثر سے نکلوں گی۔ تم نے جو کہا ہے اس پر اچھی طرح سوچ لینا، پھر بات کریں گے، وہ مومن کو گود میں اٹھا کر باہر نکلتے ہوئے بولا۔ اس کے بعد اس دفعہ آنے کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ مسز جوزف کی کوششوں اور عالیہ کے فونز نے ان دونوں کو ٹھنڈا کر دیا، اور وہ اس وعدے کے ساتھ واپس چلا گیا کہ اگلی مرتبہ وہ اسے لندن شفٹ کر دے گا اور زیادہ وقت اس کے ساتھ گزارے گا۔ لیکن اسی دوران اس کا رزلٹ آ گیا اور وہ اکیڈمی چلا گیا۔ اپنے والد کی خواہش کے عین مطابق اسے فارن سروس میں سلیکٹ کر لیا گیا تھا۔ اس نے امتحان میں ٹاپ کیا تھا۔ کچھ وقت انہی مصروفیات میں گزر گیا اور اکیڈمی کے بعد وہ اپنی نئی ذمہ داریوں میں سیٹ ہونے کی کوشش میں مصروف رہا۔ اس دوران اس نے جب بھی فون پر رابطہ کرنے کی کوشش کی، افروز اسے نہیں ملی۔ وہ کہتی ہے کہ تم وہاں شادی کر کے بیٹھ چکے ہو اور اب نہیں آؤ گے۔ اس نے اب کئی دن بوبی کے ساتھ گزارنا شروع کر دیے ہیں، مسز جوزف نے اسے بتایا۔ میں تنہا رہتا ہوں افروز، سعد کو تمہاری ضرورت نہیں ہے۔ وہ کتنی دیر اپنا وعدہ نبھائے گا؟ یہ عمر بھر کا معاملہ ہے، بوبی نے افروز سے کہا تھا۔ اتنے عرصے میں ہماری اچھی خاصی ہم آہنگی ہو چکی ہے، اس سے طلاق لے کر مجھ سے شادی کر لو۔ بوبی سے شادی؟ افروز نے سوچا اور بوبی اور سعد کا موازنہ کیا۔ اس کے دل نے ہر مرتبہ گواہی دی، سعد کا پلڑا بھاری تھا، وہ اس کے سحر سے چھٹکارا نہیں پا سکتی تھی۔ مگر یہ حقیقت اسے ہضم نہیں ہوتی تھی، سعد وہاں کسی اور کے ساتھ زندگی گزارے اور یہاں گنتی کے چند دن اس کے ساتھ وہ عمر بھر معتبر ہو کر رہنے کی خواہش کرتی رہے گی۔ بوبی، اس نے سوچا، اس میں وہ تمام عادات موجود تھی جن کی وجہ سے وہ سعد کے متعلق اچھا سوچتے سوچتے اس سے متنفر ہو جاتی تھی۔ پھر فرق کیا تھا؟ شاید اس کی قسمت میں ہی یہ لکھا تھا۔ بوبی کے ساتھ کم از کم وہ چوروں جیسی زندگی تو گزارنے پر مجبور نہ ہوگی۔ وہ علل اعلان اس سے شادی کرے گا، اور اس نے تو یہ بھی کہا تھا کہ ایک وقت وہ بھی آئے گا کہ وہ اسے پاکستان لے جا کر اس کے گھر والوں سے ملا دے گا، اور شاید اس وقت وہ لوگ بھی سب کچھ بھول چکے ہوں۔ سعد کے رویے اور بوبی کے دکھائے دل فریب خوابوں نے اسے فیصلہ کر لینے پر مجبور کر دیا۔ مومن کو آپ اپنے پاس رکھے مسز جوزف، سعد آئے گا تو خود ہی اس کے متعلق فیصلہ کر لے گا۔ اس کو بتا دیجیے گا کہ میں اس کی طرف سے بھجوائے پیپرز کا اس ایڈریس پر انتظار کروں گی۔ اس نے بوبی کے گھر کا پتہ مسز جوزف کو پکڑاتے ہوئے کہا۔ وہ مومن کی طرف دیکھنا نہیں چاہتی تھی، وہ اس بچے کو ضائع کروانے کا گناہ کرنا نہیں چاہتی تھی، اور اب ایک وقت یہ تھا کہ وہ اس بچے کو اپنے لیے رکاوٹ خیال کر رہی تھی۔ حالات کی آزمائش میں وہ شاید ہار گئی تھی، اس کی سوچ، اس کے عقائد اور اس کا ایمان، وہ شاید سب کچھ گنوا چکی تھی۔ درختوں کے اس جھنڈ میں چند بچے کھیل رہے تھے اور رویندر سکسینہ کب سے بیٹھا انہیں کھیلتا دیکھ رہا تھا۔ وہ خزاں کا موسم تھا اور درختوں سے پتے جھڑ رہے تھے۔ اس نے سامنے سے ایک نوجوان کو آتے دیکھا۔ وہ ایشیائی خد و خال کا حامل نوجوان گرم لانگ کوٹ میں ملبوس تھا۔ اس نے چمڑے کے لانگ شوز پہن رکھے تھے، اس کے گلے میں مفلر تھا اور سر پر گرم ٹوپی۔ وہ آہستہ قدموں سے چلتا رویندر سکسینہ کے سامنے بیٹھ گیا۔ رویندر سکسینہ، روی نے آگے بڑھ کر اس سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا۔ سعد ابراہیم، اس نوجوان نے ہلکی آواز میں کہا۔ اوہ، روی کو کچھ یاد آ گیا۔ جہاں افروز والا سعد ابراہیم؟ اس کا مخاطب بری طرح چونک گیا۔ کہاں ہے وہ؟ روی نے اس سے یوں پوچھا جیسے روزانہ اس سے ملتا ہو۔ وہ چلی گئی ہے، سعد نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا۔ کہاں؟ پتہ نہیں، بس چلی گئی، شاید اپنے نئے ساتھی کے پاس۔ یہ اس نے بہت بڑی غلطی کی، وہ جلد ہی اس غلطی کا انجام بھی دیکھ لے گی، روی نے مایوسی سے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ آپ؟ سعد نے اس کو یوں تبصرہ کرتے ہوئے پوچھا۔ وہ مجھے 2-4 مرتبہ ملی تھی اسی جگہ، اس نے مجھے ساری بات بھی سنائی تھی اور میں نے ہمیشہ اس کی باتوں سے تمہیں پہچانا تھا، مگر وہ تمہیں تمہارے ساتھ رہ کر بھی پہچان نہ پائی۔ میں مذہبی آدمی نہیں ہوں، مجھے خود اپنے مذہب کے متعلق بہت کچھ معلوم نہیں، مگر میں سمجھتا ہوں کہ جو شخص تمہاری جیسی خوبیوں کا حامل ہو وہ یقیناً خدا کے پسندیدہ لوگوں میں سے ہوتا ہوگا، روی نے خیال ظاہر کیا۔ معلوم نہیں، سعد نے شانے اچکائے۔ میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ میں نے اپنے خدا کو افروز کے توسط سے پہچانا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ افروز کے ساتھ غیر فطری ٹکراؤ ہوا بھی اسی لیے کہ مجھے اپنے خدا کو پہچاننا تھا۔ میں نے خیر و شر کی حقیقت، انسانیت اور غیر انسانی جبلت، سچ اور جھوٹ، حرام اور حلال، سب کا فرق اس واقعے کی وجہ سے جانچا اور خدا کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی کوشش کرنے لگا۔ میں نے نماز کبھی نہیں پڑھی تھی۔ نماز میں سکون کیسے ملتا ہے یہ میں نے اس کو نماز پڑھتے دیکھتے محسوس کیا۔
नेकी करने से क्या ज़रूर मिलता है, ये भी अफरोज़ से निकाह के बाद पता चला। वो जो बेआसरा हो जाते हैं, खुदा के हुक्म से उनका आसरा बन जाने में क्या मज़ा है, ये भी मैंने तभी जाना। नफ्स पर, गुस्से पर, मिजाज पर कंट्रोल कैसे किया जाता है, ये भी इसी दौरान मुझ पर इंकशाफ हुआ। और अब जब मैं अपनी मंजिल की तरफ रवां था, तो वो जो मेरी उंगली पकड़कर मुझे इस रास्ते पर लेकर आई थी, मुझे बीच रास्ते में छोड़ गई। मैं अंधेरे में था, जिसकी वजह से मुझे रोशनी का रास्ता नज़र आया, वो किसी और रास्ते की तरफ चल पड़ी। उसे मुझसे अपने इख्तियारात छीन लेने का गिला था। शिकायत थी कि मैंने उससे जीने का हक़ छीन लिया है और उसके अच्छे बुरे के फ़ैसले मैं करने लगा हूँ। मैंने खुदा को हाजिर और नाज़िर जानकर उसके तमाम इख्तियारात, तमाम हकूक़ उसे वापस कर दिए हैं। मैं ज़बरदस्ती का कायल ना पहले था ना अब हूँ। मेरा खुदा गवाह है कि मैंने अफरोज़ को भटकने और ख्वार होने से बचाने के लिए ये सारे फ़ैसले और इंतज़ाम किए। मैंने उसकी खुशी का हर इंतज़ाम करने की कोशिश की, मगर उसकी खुशी के पैमाने बदल गए। मुझे एतराफ़ है कि मैं पहले उससे सिर्फ निभाह कर रहा था, मगर जिस रोज़ उसने मोमिन को जन्म दिया, मैंने सोच लिया था कि अब मुझे चाहे कितनी ही मुश्किल से गुजरना पड़े, मैं अफरोज़ को अपनी ज़िंदगी और इस माशरे के सामने जिसमें मैं रहता हूँ, पूरी इज़्ज़त और एहतराम के साथ वो मुकाम दिलवाऊँगा जो उसका हक़ है। इसके लिए मुझे कुछ वक्त दरकार था, मगर वो इंतज़ार ना कर सकी। उसके रास्ते ही बदल गए, उसकी तरजीहात ही बदल गईं। मुझे उससे कोई शिकवा नहीं है, वो अपने लिए बेहतर सोचने का हक़ रखती थी। मालूम नहीं कौन आजमाइश में पड़ा और कौन किस आजमाइश पर पूरा उतरा। ये सारे भेद सिर्फ ऊपर वाला ही जानता है, रवि ने कहा था। वो बता रही थी कि तुम पाकिस्तान में किसी बड़े ओहदे वाले आदमी की बेटी से शादी करने वाले हो और वो लड़की तुम्हारे वालिदैन का इंतखाब है। ये भी बॉबी की गलत इतलाआत थी। मैं शादी ज़रूर करूँगा, मगर अल्लाह ने जो रास्ता मुझे दिखा दिया है, अब अपनी ज़िंदगी में उस लड़की के साथ गुजारने का फ़ैसला किया है जो मोमिन के साथ मुझे कबूल कर लेगी और मेरी सोच को, मेरी ज़ात को, मेरी तमाम खामियों और खूबियों समेत कबूल कर लेगी। मेरी चॉइस पर मेरे वालिदैन को कोई एतराज़ नहीं है, ये भी मुकाम शुक्र है, साद इब्राहिम ने वापस जाने के लिए उठते हुए कहा। और उस लड़की को भी मेरे माजी पर कोई एतराज़ नहीं, उसने मुझे मेरे हाल को देखकर कबूल किया है। वो लड़की कौन है? यकीनन वो बहुत खुशकिस्मत होगी, रविंदर सक्सेना ने यूं ही सवाल किया। उसका नाम आलिया चुगताई है, साद ने रुक कर जवाब दिया और कोट की जेबों में हाथ डालकर चल दिया। खिज़ां रसीदा पत्ते उसके कदमों तले चुरमुरा रहे थे। रवि ने लॉन्ग कोट और लॉन्ग शूज़ में मलबूस उस शख्स को जाते हुए देखा और उसकी पुश्त उसकी जानिब थी और वह तवील रवीश पर बिखरे पत्तों को रोंदता चला जा रहा था। फ़िज़ा में कोहर का धुआं उड़ रहा था और बच्चों के चले जाने पर शदीद खामोशी छाई हुई थी। आलिया चुगताई, रवि ने याद करने की कोशिश की। उसकी याददाश्त गज़ब की थी। हाँ, वो लड़की जिसने अफरोज़ के लिए वो सारी जिद्दोजहद की और जिससे मिलने से साद इब्राहिम ने उसे मना कर दिया था। उसे याद आ गया वाक़यात कहाँ से चलते हैं और कहाँ ख़त्म होते हैं। उसने सोचा और उन वाक़यात पर जो उसने अब तक सुने थे गौर करने लगा। यकदम उसके अंदर खुशी की एक लहर उठी। इतने अरसे से वो जिस अनोखी कहानी का मतलाशी था वो उसे मिल गई थी। उसने जल्दी जल्दी अपना कैनवस का बैग उठाया और अपने ठिकाने की तरफ चल दिया। जहाँ अफरोज़ और साद इब्राहिम की कहानी का अंजाम वैसा नहीं हुआ था जैसा होना चाहिए था, मगर इस कहानी में किसी की आजमाइश किसी की निजात बन गई। साद इब्राहिम जैसे लोग बहुत कम होते हैं। यूँ गैर मतवक्का वाक़यात की जद में आकर ज़िंदगी की रविश हर कोई ना तो बदलता है, ना ही ये मुमकिन है। मगर साद इब्राहिम जहाँ अफरोज़ के साथ अपनी ज़्यादती को अपनी आजमाइश तसव्वुर करते करते खुद एहतसाबी में पड़ गया। उसकी खुद एहतसाबी ने उसे खुद शनासी और खुदा शनासी का मौका अदा किया। वो अपनी आजमाइश में सुरखरू हो गया। जहाँ अफरोज़ भी ऐसी ही आजमाइश का शिकार हुई थी, वो जो खुद शनास भी थी और खुदा शनास भी, हालात की जद में आकर अच्छे बुरे की तमीज़ और वाक़यात के तज्ज़िये की सलाहियत खो बैठी थी। वो इस आजमाइश पर पूरा ना उतर सकी और दुनिया की दिल फरेबियों ने उसे अपनी तरफ खींच लिया। उसकी आजमाइश साद इब्राहिम की निजात का ज़रिया बन गई थी। रविंदर सक्सेना को अरसे से एक अनोखी और अछूती कहानी की तलाश थी। वो मौज़ूआत की यकसानियत से तंग था। ग्रासमेर के उस कस्बे में उसकी आवारा गर्दी के दौरान रविंदर सक्सेना को लिखने के लिए अछूती कहानी मिल गई थी। ख़त्म शुद। जी, तो कहानी का अंजाम बिल्कुल ही गैर मतवक्का हो गया और अच्छा भी लगा और थोड़ा सा अजीब व गरीब भी लगा, थोड़ा सा बुरा भी महसूस हुआ। कहानी अच्छी थी ओवरऑल और बहुत अच्छा मैसेज भी था। जहाँ अफरोज़ ने वाकई नाशुक्री दिखाई। कुछ लोग होते हैं ना आकबत अंदेश, वो खुद ही अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार लेते हैं। तो वाकई जहाँ अफरोज़ के हवाले से जो एक जुमला था, उसने कहा साद ने कि तुम नाशुक्री हो और तुम कभी भी खुश नहीं हो सकती, तो वाकई वो नाशुक्री ठहरी थी। एक थोड़ी सी गलती साद की भी थी
کہ اس کو چاہیے تھا کہ تھوڑا سا مطلب اس کو اعتبار دیتا، تھوڑا سا اس کے ساتھ شیئرنگ کرتا۔ حالانکہ اس نے اپنے سارے گولز، اپنے سارے مقصد اسے بتا دیے تھے، لیکن پھر بھی اسے چاہیے تھا کہ جب اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ بوبی اسے مس گائیڈ کر رہا ہے، وہ غلط فہمیوں کا شکار ہو رہی ہے، تو جن حالات سے وہ گزری تھی اس کا رویہ اس قسم کا ہو سکتا تھا۔ مطلب وہ کیسے سوچ سکتی ہے کہ وہ ساری زندگی اس کا انتظار ہی کرتی رہے گی، اس کو خوشیاں نہیں ملیں گی۔ تو یہ چیزیں دونوں کو بیٹھ کر ڈسکس کر لینی چاہیے تھی، جو انہوں نے نہیں کی، لیکن پھر بھی سعد نے کافی حد تک اسے بتایا تھا۔ ظاہر سی بات ہے کہ اس کو اپنے والدین کی خواہشیں بھی پوری کرنی تھی، اپنا مستقبل بھی بنانا تھا، تو وہ اگر اسے کہہ رہا تھا کہ وہ کچھ صبر کرے تو اسے کر لینا چاہیے تھا۔ لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، تو اس کا جو رویہ بدلا، اس نے جو مطلب عبادت بھی چھوڑ دی اور اس نے اپنا حلیہ بھی بدل لیا اور وہ بہت زیادہ تبدیل ہو گئی۔ تو وہ کہتے ہیں نا کہ گناہ میں لذت ہوتی ہے، تو اس نے بہت جلدی وہ اس ماحول کا اثر قبول کیا اور اس ماحول میں رچ بس گئی، اور پھر تھوڑی سی یہ بھی فکر رہی کہ مطلب اس کا انجام کیا ہوا، بتایا نہیں گیا۔ کیا بوبی نے واقعی اس سے شادی کی؟ بوبی واقعی اس سے مخلص تھا؟ اگر وہ اس سے مخلص تھا اور واقعی اس سے شادی کرنا چاہتا تھا تو یہ ایک اچھی بات تھی اس کے لیے، لیکن اس کو چاہیے تھا کہ تھوڑا سا صبر رکھی۔ بہرحال کہانی جو ہے وہ کافی اچھی لگی، مجھے پسند آئی۔ آپ لوگوں کو کیسی لگی ضرور بتائیے گا۔ اور عالیہ چغتائی کے لیے بھی بے شک اچھا تھا، اس کو ایک اچھا ہم سفر مل گیا، اور اس بیچاری کے خلوص کا جواب جو ہے اسے اچھا نہیں ملا جہاں فروز کی جانب سے۔ تو جہاں فروز کا کردار اچھے سے برائی کی طرف چلا گیا اور سعد ابراہیم کا کردار برائی سے اچھائی کی طرف آ گیا، اور بیسیکلی یہ کہانی یہی تھی کہ حالات و واقعات انسان کو کس طرح سے جو ہے اپنا راستہ بدلنے پر مجبور کر دیتے ہیں، وہ انسان کیسا ہو جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی جانب سے ملنے والی آزمائشوں پر جو ہے منفی ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دور ہو جاتے ہیں، نیکی کا راستہ چھوڑ دیتے ہیں، اور بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی جانب سے آزمائش ملنے پر جو بالکل اللہ سے غافل ہوتے ہیں، وہ اللہ کی جانب لوٹ آتے ہیں۔ تو ہر انسان کو چاہیے کہ مشکلات اور پریشانی آئیں تو اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلق کو مضبوط کرے، اسے کمزور نہ ہونے دے۔ آپ سب کی آراء کا انتظار کروں گی، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور انتظار کیجیے گا، انشاءاللہ جلد نیکسٹ ناول کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔